پک مستور اس پچ اس پد گوم امام ابو حنیفہ امام مالک امام شافعی امام احمد بن حنبل جنید بغدادی میر سید علی حمدانی امیر کبیر شیخ عبد القادر چرانی شیخ نور الدین نورانی ان جیسے مجدد صلاح الدین ایوبی محمد بن قاسم ٹیپو سلطان ان جیسے بادشاہ عمر بن عبدالعزیز جیسے حکمران ابو بکر صدیق فاروق اعظم عثمان غنی علی مرتضی ان جیسی شخصیات نے ہمارے ماضی نے جنم لیا دبن ماضی تو سنہرا تھا پتم دور جو ہے اصل مگر حال کھو گیا آج تو قوم بدترین بن گیا ہم زوال کے شکار ہو گئے وہ معزز تھے زمانے میں مسلمان ہو کر اور ہم خوار ہوئے تاریخ قرآن ہو کر